آئیے حضرات، حالانکہ یہ مقام ان کا نہیں ہے مگر انسان کی زندگی میں کچھ ضروریات بھی ہوتے ہیں، میں گزارش کر رہا ہوں جناب رئیس جرولی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، نعرہ سلوات سے استقبال کریں جناب رئیس جرولی صاحب۔ ان کے تمام سجدے بھی بیکار ہو گئے، ان کے تمام سجدے بھی بیکار ہو گئے، ان کے تمام سجدے بھی بیکار ہو گئے، بیزار جن سے خلد کے سردار ہو گئے، بیزار جن سے خلد کے سردار ہو گئے، بیزار جن سے خلد کے سردار ہو گئے۔ شیر سماعت فرمائیں شبار بھائی، کہ عابد سے ہم نے سیکھا سلیقہ نماز کا، عابد سے ہم نے سیکھا سلیقہ نماز کا، او زینب کا فیض ہے کہ عزادار ہو گئے، زینب کا فیض ہے کہ عزادار۔ عابد سے ہم نے سیکھا سلیقہ نماز کا، عابد سے ہم نے سیکھا سلیقہ نماز کا، او زینب کا فیض ہے کہ عزادار ہو گئے، زینب کا فیض ہے کہ عزادار ہو گئے۔ یہ شعر ذرا دوسرا رخ ہے کہ کاذب رجیم غاصب و قزاق تھے جو لوگ، کاذب رجیم غاصب و قزاق تھے جو لوگ، کاذب رجیم قاصب و قزاق تھے جو لوگ، باد رسول صاحب کردار ہو گئے، باد رسول صاحب کردار ہو گئے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ اپنی عبادتوں کا چلا جب بھی قافلہ، اپنی عبادتوں کا چلا جب بھی قافلہ، اپنی عبادتوں کا چلا جب بھی قافلہ، آنسو ہمارے قافلہ سالار ہو گئے، آنسو ہمارے قافلہ سالار ہو گئے، اپنی عبادتوں کا چلا جب بھی قافلہ، اپنی عبادتوں کا چلا جب بھی قافلہ، آنسو ہمارے قافلہ سالار ہو گئے، آنسو ہمارے قافلہ سالار ہو گئے، آنسو ہمارے قافلہ سالار۔